یہ آپ کو ناظرین میرے لباس پر ہو سکتا ہے کہ تعجب ہو رہا ہوگا، یہ تشریف لے آئے اور انہوں نے مجھے یہ لباس تحفے میں دیا پہنا ہے، تو یہ ٹوپی بھی دی اور میں نے ان کی دلجوئی کے لیے یہ پہن لی، آج بھی ان کی دلجوئی کے لیے یہ پہن کر آیا ہوں۔ اس بلند ٹوپی میں ان کا اپنے تصورات کرغستان جو کہ رشیا کی ایک آزاد ریاست ہے اور ماشاء اللہ اسلامی ریاست ہے، وہاں یہ اسلام کی بلندی سے اس کو تعبیر کرتے ہیں، اور اس میں جو دو بیچ میں یہ حصے کٹ، یہ کٹ سے یہ ان کا یہ تصور ہے کہ اس حق کو باتیں جدا جدا ہے، یہ کبھی مل نہیں سکتے۔ سفید رنگ جو ہے کہ یہ امن کی نشانی ہے، یعنی ہم لوگ پیسفل ہیں، چار کونے ہیں، تو اس سے یہ تصور لیتے کہ ہم نے یہ خانہ کعبہ بھی ہے اور کیفیت پر اس کو بنایا ہے، اور کالا رنگ بھی اس میں رکھا ہے۔ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو ٹوپی ہے نا، یہ جو ہے یہ جو سب سے بڑا جو شیخ ہوتا ہے نا ان کے یہاں، شیخ القبیر یہ ان کے لیے یہ خاص انہوں نے وہاں کا ٹوپی، بڑی مبارک ہے جی آپ کے نیک فادے اس میں۔